अस्सलाम वालेकुम। आज की बात उमारा के साथ मैं आपके साथ हाज़िर हूँ और आज आपके साथ एक बड़ी इम्पॉर्टेंट बात। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। तो आज आपके साथ एक बड़ी मज़ेदार बात जो है मैं शेयर करने जा रही हूँ कि बच्चों के हवाले से कि हम लोग ख़वातीन हम लोग अपनी ज़िंदगी के अंदर इतने मसरूफ़ हो चुके हुए हैं कि हम लोगों को अपने बच्चों के टाइम देने का वक्त मिलता है। तो मेरी आप सबसे ये एक है कि दरख्वास्त है कि आप जो है ना बच्चों को जब आप सोने लगते हैं, बच्चों को सुला रही होती हैं, तो ख़वातीन के लिए भी और दूसरे जो जेंट्स हज़रात हैं, जो फादर्स हैं, उनके लिए भी है कि आप बच्चों को स्टोरी ज़रूर सुनाया करें। अब जो स्टोरी की जो आदत है ना, एक तो बच्चों के अंदर थिंकिंग एबिलिटीज़ पैदा करती है, फिर आपके वो लर्निंग सबसे ज़्यादा जो है उनके अंदर वो जनरेट होती है। तो उनको स्टोरी टेलिंग की जो है उनसे भी सुना करें स्टोरीज़ उनकी, और वो क्या सोचते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में, और वो क्या ये डिस्कशंस के दौरान आप उनसे स्टोरी ज़रूर सुना करें और उनको सुनाया करें रोज़ाना रात के वक्त। अच्छा, मैंने अपनी एक आदत बनाई। मेरी बेटी जो थी छोटी सी थी और वो अभी हाँ, अभी नया नया बोलना और चलना सीखी, तो मैंने उसको रात को छोटी छोटी सी आयात वगैरह वो पढ़ाना शुरू की, ताकि वो लर्न कर सके। फिर मैंने उसको कहा कि अपने ना स्टोरीज़ जो है, तो फिर मैंने सोचा कि ये स्टोरीज़ उसको सुनाऊँ। फिर मैंने उसको हर रोज़ इस्लामिक स्टोरीज़ जो थी सुनाना शुरू की। उसने बड़ा मज़ा किया, वो बड़ा इंजॉय करती थी स्टोरी सुनने में, और अभी तक उसको सारे नबियों की जो स्टोरीज़ हैं वो उसको याद हैं। कल मैं एक स्टोरी पढ़ी थी, और मुझे भी ना मज़ा आता है स्टोरीज़ पढ़ने का। अभी तक मुझे बच्चों की भी स्टोरीज़ जो होती हैं ना, मुझे बहुत मज़ा आता है। एक बच्चों की मैं एक स्टोरी सुन रही थी और यूट्यूब के ऊपर, उसमें ना एक बड़ी मज़ेदार बात की कि पहले मैं एक और थोड़ा सा आपको बता दूं कि जो हर इंसान जब से उसने अपनी अकल का जो है वो पहचानना शुरू किया है और उसके ऊपर बात करना शुरू की है, तो ये एज कहलाती है एज ऑफ एनलाइटमेंट। ये 1757 से ये एरा जो है वो स्टार्ट करता है। 1757 यानी इस वाला एरा से तीन सदियाँ 4 सदियाँ पहले सबसे, जबकि जिसको हम एज ऑफ एनलाइटमेंट कहते हैं। एनलाइटमेंट के जब इंसान ने ये सोचना शुरू कर दिया कि सवाल करना शुरू कर दिए अपनी कुदरत से कि ये क्या है, असल में हमारी ज़िंदगी का क्या मकसद है, हम लोगों को इसलिए पैदा किया, खुदा कौन है, हमें किसने बनाया है। और जब इस तरह की जब बातें जो थी वो इंसान ने पूछना शुरू की, तो ये वाली जो एज कहलाती है, जो कि फ़िलासफ़ी के अंदर भी हम लोग पढ़ते हैं, तो ये एज ऑफ एनलाइटमेंट कहलाती है, जिसके अंदर लोग जो है वो रीज़निंग करना शुरू हो गए और एक दूसरे का पूछना शुरू हो गए कि क्यों का सवाल, हर जो उनका जो था वो क्यों, ऐसा क्यों है, ये क्यों करते हैं। जब उन्होंने ये वाला इंसान ने पीरियड स्टार्ट किया, तो ये एज ऑफ एनलाइटमेंट कहलाती है। तो इंसान की जो क्यूरोसिटी है ना, वो शुरू से है, और वो हर इंसान जो है वो रीज़निंग करता है। और अभी भी जो बच्चा जब बड़ा होता है, थोड़ा सा अक्लमंद होता है, बात करना शुरू करता है, तो वो हर चीज़ का सवाल पूछता है, ये क्या है, ये क्यों है, ये कैसे है, ये कैसे हुआ। तो अब वहाँ पर जो है जिस तरह के आप उनको सवाल करेंगे, तो वो जवाब भी आप उनको देंगे, किसी न किसी बेस के ऊपर उनको कोई ना कोई जवाब दिया जाएगा। तो एक दफ़ा क्या हुआ कि आइंस्टाइन प्रोफेसर थे, और उन्होंने अपने लोगों से एक क्वेश्चन तैयार किया अपने स्टूडेंट्स के लिए। तो क्वेश्चंस, उनका जो असिस्टेंट था उसने क्वेश्चंस उन्होंने लिखवाए और उन्होंने नोट कर लिए, और उस तरह से ना उन्होंने उस साल उनका एग्जामिनेशन ले लिया। नेक्स्ट ईयर में ये क्या हुआ कि आइंस्टाइन ने फिर कुछ सवाल लिखवाए अपने असिस्टेंट को, और उसने वो सवाल लिखवाए उस एग्ज़ाम के लिए, नए एग्ज़ाम, अगले ईयर के एग्ज़ाम के लिए। तो उसने कहा कि ये क्या सवाल है। ये असिस्टेंट ने आगे से कहा कि ये वाले सवाल तो आपने लास्ट ईयर भी दिए थे। मतलब उनका कहने का मतलब था कि ये तो बच्चों को पता होंगे कि आपने ये लास्ट ईयर दिए थे। तो उन्होंने एक बड़ा आइंस्टाइन का जो जवाब था वो बड़ा मज़ेदार था और वो इम्पॉर्टेंट भी था, और उनका ये आंसर था कि ये सवाल तो वही हैं, लेकिन
سوال وہی ہیں جو پچھلے سال والے تھے، لیکن جواب اس کے ڈفرینٹ ہوں گے۔ تو ہر ایرا کے اندر آپ یہ سوچ لیں کہ جب بھی ہم بچے کو بھی جو بھی گروم کر رہے ہیں، جو بچے پیدا ہو رہے ہیں، اور جو اب بچے جو ہیں وہ اس ایج پہ پہنچتے ہیں جب وہ جہاں پہ وہ ریزننگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، یہ کیوں ہے، یہ کیسے ہے، تو آپ جس طرح کا ان کو نرچر کرو گے، جس طرح کی ان کو آنسرس کرو گے، اور جس طرح کا آپ ان کے ساتھ ایٹیٹیوڈ شو کرو گے، تو وہی وہ بننا شروع ہو جائیں گے۔ تو ہمیشہ کے جو سوال ہیں ہر انسان کے حساب سے، اور وہی سوال ہیں جو زندگی کے سٹارٹ میں ہوا کرتے تھے، ہر انسان کے ذہن کے اندر تھے، اس وقت بھی تھے کہ یہ کیا ہے، یہ کیوں ہے، یہ کیسے ہے، یہ ہر چیز کا جو ہے نا وہ ریزننگ کرنا۔ تو اس کا آنسر جو ہے وہ ہر انسان کے اندر جو آپ نے چیز ڈالی ہوئی ہوگی نا، اس کی پرورش کے اندر جو چیز آپ نے اس کو بتائی ہوگی کہ یہ جس طرح سے آپ نے اس کو بتائی ہوگی نا، تو بچہ جو اپنی ساری زندگی اس کی ریزننگ اس چیز کے اندر تلاش کرے گا۔ سو میں نے جس طرح سے اپنی بیٹی کی تھوڑی سی گرومنگ کرنے کی کوشش کی کہ میں اس کو اسلامک سٹوریز بتاؤں کہ وہ ہر ایک چیز کا آنسر جو ہے وہ اسلام سے نکالے۔ مطلب اگر اس کو آگے جا کے ریزننگ کرنی پڑتی ہے، ابھی وہ بھی ریزننگ کرتی ہے اور کویسچنس کرتی ہے، اب وہ بڑی ہو گئی ہے، لیکن میرے خیال میں میں نے جو اس کو کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ جو اس کے وہ کویسچنس اپنی ججمنٹس، بے شک اس کی ججمنٹس بنے گی، اور وہ سوسائٹی کے ساتھ جس طرح کے لوگوں کے ساتھ بیٹھے گی اور لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرے گی، اور ان سے ان کا آؤٹ پٹ لے گی، اور ان سے جس طرح کے سوال کرے گی، اس کی پرسیپشنز اور اس کی جو تھنکنگ ہے وہ اسی طرح سے ڈیولپ ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو میں نے اس کو ایک کرنے کی کوشش کی کہ وہ کیا کرے کہ وہ اسلامک سٹوریز اور اس طرح کی، کیونکہ ابھی بھی جب بھی میں جو اسلامک سٹوریز ہیں قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے سٹوریز سے ہی انسان کو سمجھنے کی کوشش کی ہوئی ہے کہ ریزننگ آپ نے اب ہر سٹوری کا جو ہے نا بہت سارے نئے پہلو ہیں۔ میں جب بھی قرآن پاک اور ان کی سٹوریز پڑھتی ہوں نا، تو ایک نیا پہلو، نیا آئیڈیا ذہن میں آتا ہے، نیا انداز آتا ہے، اس سٹوری کے اندر اللہ تعالیٰ نے کیا بتانے کی کوشش کی ہے۔ تو مجھے بڑا مزہ آتا ہے کہ ایک سٹوری کو بار بار بھی میں سنتی ہوں نا، وہ والی سٹوریز کو، تو میں کچھ نئے پہلو تلاش کرتی ہوں اس کے اندر سے۔ تو میں نے ایک لاسٹ دنوں میں ایک سٹوری میں نے سنی، بچوں کی سٹوری تھی، اسلامک سٹوری نہیں تھی، ایک وزیر کی سٹوری تھی، اور وہ جو تھا وہ ایک 3 کویسچنز ڈھونڈ رہا تھا، اور وہ بھی میں سارے 3 کویسچنز نہیں بتاؤں گی آپ کو، صرف ایک کویسچن بتاؤں گی۔ اس میں یہ اس نے پوچھا تھا کہ یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا جب ہم اپنے نماز کے اندر یہ کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ، کہ اشہد اللہ ہم گواہی کیسے دیتے ہیں جب ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھتے ہی نہیں ہیں، تو ہم گواہی کیسے دیتے ہیں؟ اشہد اللہ کا مطلب یہ ہے نا کہ آپ گواہی دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، تو آپ گواہی کیسے دیتے ہیں؟ مطلب کہ یہ ایسی بات ہے کہ یہ ہمیں سوچنی چاہیے، یہ ریزننگ کا مقام ہے، اور ہمیں اس بات پہ بھی سوچنا چاہیے کہ واقعی ہم لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا، تو ہم لوگ اس کو ہم شہادت کیسے دیتے ہیں، اور ہم اپنے ساتھ کہیں جھوٹ تو نہیں بول دیتے؟ تو ایسی بات بالکل نہیں ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، یہ مطلب اصل میں ہم لوگوں کو اصل میں یہی چیز کا ریئلائز کرانے کی کوشش کی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو جانتے ہیں۔ اب وہ جانتے کیسے کہ اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ہمیں نظر تو نہیں آتے، لیکن ہمیں اپنی جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے یہ پوری کائنات بنائی ہے، پورا یہ اسٹیج کھڑا کیا ہوا ہے، اتنی بڑی کائنات بنائی ہوئی ہے، اور اس کو آبزرو کرنے سے ہماری جو ہے عقل جو ہے وہ ہو جاتی ہے، مطلب عقل دنگ رہ جاتی ہے کہ اتنی بڑی کائنات، اتنی بڑی دنیا ہے، اور ہم انسان کی اوقات اور اتنا چھوٹا میں بہت اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتی ہوں جب میں اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑائی، اتنی گریٹنس کو جب آبزرو کرتی ہوں۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ فزیکلی تو نظر نہیں آتے، اپنی آنکھوں سے نظر نہیں آتے، لیکن جیسے ایک درد ہوتا ہے نا، ایک آپ کے سر کے اندر درد ہے، آپ کو محسوس ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم لوگ اس طرح سے اپنی جب نیچر کو آبزرو کرتے ہیں تو ہم لوگ اللہ تعالیٰ کی حقیقت کو پہچان سکتے ہیں، کہ اس لیے کہ اس کی گریٹنس کے دیکھیں، اتنی بڑی گلیکسی، اتنے بڑے اور اتنی ساری گلیکسیز، اتنے سارے آسمان جو اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن پاک میں یاد رکھے ہیں کہ 7 آسمان بنائے ہوئے ہیں،
تو ابھی تک مطلب کہ ایک ایک ستارے وہ ہم لوگ ایسٹیمیٹ نہیں کر سکے، اور کتنے لائٹ ایئرس کے فاصلے کے اوپر ہے، اور یہ بھی ہم لوگ ابھی تک نہیں ریئلائز کر سکے۔ تو یہ ساری جو باتیں ہیں کہ ہمیں یہ ساری ہم لوگ جس طرح سے ہمیں درد کا احساس ہوتا ہے یا ہمیں محسوس ہوتا ہے، اس طرح سے ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے، مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی کائنات کا کوئی نہ کوئی ایک مالک ضرور ہے۔ تو مجھے وہاں سے ایک اندازہ ہوتا ہے کہ واقعی اس وزیر کا جو تھا آنسر اس کو اسی سے ہوا کہ جب ایک فقیر نے اس کے سر پہ ایک پتھر مارا تو اس کو درد ہونا شروع ہو گیا۔ تو اس نے پھر فقیر نے کہا کہ تمہیں کہیں درد نظر آ رہا ہے؟ تو اسی طرح تو نظر تو نہیں آتا، درد نظر نہیں آتا لیکن محسوس ہوتا ہے، اس لیے آپ نے محسوس جو اپنے آپ کو کروانا ہے نا، وہ اپنے نیچر کو آبزرو کرنے سے کروانا ہے۔ تو آج کی میں نے یہی بات کرنی تھی۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔